अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। और वीडियो को लाइक करने वालों का स्पेशल थैंक्स, स्पेशल शुक्रिया, बहुत सारा प्यार और बहुत सारी दुआएं। जी जनाब, बढ़ते हैं अपने रिएक्शन की तरफ। आपने एंड तक ज़रूर वॉच करना है, लाइक करना नहीं भूलना। सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपनी प्यारी सी राय का इजहार बहुत ही प्यारे शब्दों के साथ हमारे खूबसूरत और प्यारे से कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिएगा। देर आए दुरुस्त आए, जी बिल्कुल ये कह रही हूँ मैं। मरियम फ़ाहद सिस्टर जो हैं, उनकी आज की वीडियो से रिलेटेड, उनके आज के रिएक्शन से रिलेटेड, आज तो नहीं खैर कल रात में उन्होंने एक रिएक्शन अपलोड किया और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है कि जो पॉइंट मैंने रेज़ किया था, जो कमेंट जहाज़ शाह से रिलेटेड जो है वो हेटर्स ने पब्लिक किया हुआ था, अपने थंबनेल्स पे लगाया हुआ था और उससे रिलेटेड वो सितारा यासीन को ट्रोल कर रहे थे और उस कमेंट को लेकर कुछ जो है वो कन्फ्यूजन्स थी जो मैंने यहाँ पब्लिक में रखी थी। और मैंने कहा था कि हाईलाइटेड कमेंट जो है स्क्रीनशॉट शो कर रहा है। स्क्रीनशॉट को गौर से देखा जाए तो हाईलाइटेड कमेंट, और हाईलाइटेड कमेंट जो है वो जिस इंसान का चैनल होता है उसके अपने चैनल पर जो नोटिफिकेशन आती है बाहर यूट्यूब के ऊपर, जो आपका जीमेल खुला हुआ होता है, आपके चैनल का जीमेल खुला हुआ होता है, उस पर जो आपको नोटिफिकेशंस आती हैं, सिर्फ वहाँ से ही ये हाईलाइटेड कमेंट ओपन हो सकता है। तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है कि मरियम फ़ाद सिस्टर ने जो है वो मेरा वो रिएक्शन सुना और उस पर फिर रिसर्च की। 3-4 दिन गुजर गए लेकिन उन्होंने अपनी रिसर्च कंप्लीट करके और सेम चीज़ जो है उन्होंने चेक करके उसके बाद उन्होंने बहुत ही वैलिड पॉइंट्स के साथ जो है वीडियो रखा। और मुझे खुशी इस बात की भी है कि जो चीज़ मेरे जहन में नहीं आई थी वो पॉइंट बहुत अहम पॉइंट था और वो मरियम फ़ाद के जहन में आया और मरियम सिस्टर ने इसको यहाँ पर हाईलाइट किया, तो मेरा जहन भी उस तरफ गया। ये वीडियो जब मैंने देखी है रात को तो मैं सोच रही थी कि मेरे जहन में ये चीज़ क्यों नहीं आई, लेकिन ये बहुत अहम पॉइंट है जो उन्होंने रेज़ किया। उन्होंने जब ये सारी रिसर्च की, उन्हें पता चला कि ये हाईलाइटेड कमेंट जो है ये सिर्फ चैनल ऑनर के पास खुलता है। इसका मतलब ये है कि सितारा यासीन के घर से, फैमिली से, रिश्तेदारों में से किसी से ये एसएस बाहर निकला है और ये एसएस जो है बनाने वाला जो है वही बंदा हो सकता है जिसके पास चैनल ओपन होता हो, जिसके पास सितारा यासीन का के चैनल का जीमेल हो, ठीक है। और उन्होंने ये पॉइंट भी मरियम सिस्टर ने जो है वो रेज़ किया। उन्होंने कहा कि सितारा का जो है वो एक बार इनकम का, आप सबको पता है उसके इनकम का एक एसेस जो है लोगों ने उसके मोबाइल में से खींच कर और वो बाहर भेजा हुआ था। वो काफ़ी लोगों के हाथ में आया, उसको बहुत अरसा डिस्कस किया गया। इट मीन्स कहने का मतलब ये है कि मरियम सिस्टर की जो बात मुझे समझ आई वो ये कहना चाह रही थी कि सितारा की चैनल की इतनी पर्सनल चीज़ें जो सिर्फ़ और सिर्फ चैनल होल्डर के पास खुल सकती हैं, वो चीज़ें हेटर्स के पास कहाँ से आती हैं। इट मीन्स के सितारा के घर से कोई है या उसके रिलेटिव्स में से कोई है जिसके पास सितारा का ये जीमेल है। आप सब जानते हैं बाबर को अपने चैनल के लिए जो है वो चीज़ें करवाती थी, बाबर से करवाती थी, वकार से करवाती थी। कहीं ना कहीं जो है वो कुछ चीज़ें ये लोग शाहरुख के हाथ में भी देते हैं। मुझे नहीं पता सितारा ने भी कभी दी होंगी अपने चैनल की कोई चीज़ें उससे करवाने के लिए। मतलब बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ यहाँ दिख रही हैं, लेकिन ये अहम पॉइंट कि सितारा के चैनल को इससे बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। व्यूज़ उसके वैसे ही आजकल बहुत ख़राब आ रहे हैं, लेकिन इस तरफ मेरा ध्यान नहीं था। और मैं थैंक यू कहूँगी मरियम सिस्टर को भी, और हो सकता है कि अब ये वॉइस चाहे वो सितारा तक भी पहुँची और उसका ध्यान भी इस चीज़ पर गया हो। जाना चाहिए कि भाई आखिर उसको भी पता हो कि उसका चैनल और किसके पास है, कौन ऐसा उसका दुश्मन है जो उसका चैनल ओपन करता है, जो कि भले ये फेक आईडी है। एक फेक आईडी से कमेंट करने के बाद जो है वो सितारा का चैनल खोला गया है और सितारा के चैनल से ये एसेस लेकर हेटर्स को प्रोवाइड किया गया है। यानी कि बीच में तीसरा कोई है और ये सितारा यासीन को सोचना चाहिए, मालूम करना चाहिए, याद करना चाहिए कि किस किस के पास जो है उसने अपना चैनल का कोई काम करवाया है, फैमिली में से किसके पास, क्योंकि घर का भेदी ही लंका ढा सकता है, वरना लंकाएं ढाना कोई आसान काम नहीं है। आज अगर ये चीज़ की जा सकती है तो कल और भी बहुत कुछ किया जा सकता है, बहुत कुछ। और ये भी मरियम सिस्टर ने जो पॉइंट रखा इसके साथ भी मैं सहमत हूँ कि बाबर ने अभी रिसेंट कुछ दिन पहले वीडियो बनाया था, हफ्ता डेढ़ हफ्ता हो गया, उसने भी एक वीडियो बनाया था। उसने कहा था कि मेरे चैनल के साथ जो है वो छेड़छाड़ हो रही है और मेरे चैनल को ख़राब करने की कोशिश की जा रही है। तो कहीं ना कहीं अब हमें इस चीज़ के ऊपर भी ध्यान देना चाहिए कि सिर्फ एसएस कहाँ से आया कहाँ से नहीं आया ये नहीं देखना चाहिए, लेकिन मरियम
سسٹر کے پوائنٹ آف ویو کو بھی سامنے رکھنا چاہیے کہ کہیں ستارہ کا چینل کسی اور کے پاس بھی کھلا ہوا ہے، کوئی اور بھی ہے جو ایکسس رکھتا ہے ستارہ کے چینل تک، ستارہ کے جی میل تک کوئی اور ہے، اور یہ ستارہ ہی بہتر جان سکتی ہے۔ خیر جناب، بہت اچھا کیا مریم نے اس کے اوپر ویڈیو بنایا، اور ستارہ کو اب ہائی الرٹ ہو جانا چاہیے جیسے اس نے اپنی ویڈیو بنائی ہے، اور ستارہ کو اپنے چینل کی چیزیں جو ہیں وہ چیک کرنی چاہیے، اور اس کے علاوہ اس کے لیے پھر احتیاطی تدابیر اختیار کر لینی چاہیے۔ آئی تھنک کوئی پاسورڈ وغیرہ چینج کرنا، جو چیزیں وہ کر سکتی ہے بہتر طریقے سے وہ کر لے۔ اور مجھے خوشی ہوئی کہ مریم سسٹر نے جو ہے وہ میری ویڈیو کو دیکھا، میرے ریئیکشن کو دیکھا، اس کو ویلیو دی، اس کو سمجھنے کی کوشش کی، اس کے اوپر ریسرچ کی، اور آ کر اتنا زبردست پوائنٹ رکھا جو اس وقت میرے ذہن میں بھی نہیں آیا۔ خیر اسی طرح ہوتا ہے جناب، جب ہم ایک دوسرے کی چیز کو سنتے ہیں، سمجھتے ہیں۔ میں نے ان سب سے اپیل کی تھی، اور میں نے سب سے کہا تھا کہ آپ لوگ اس چیز کو دیکھیں، کہیں میں غلط تو نہیں بول رہی ہوں۔ اور اب اگر دیکھیں وہ نہیں دیکھتی تو اتنا اہم پوائنٹ ان کو کہاں سے ملتا کہ ستارہ کے چینل کو بھی اس سے نقصان پہنچایا جا سکتا۔ ہم سب کے لیے ایک معمولی سی بات ہے، ایسس ہے، اسکرین شاٹ ہے، لیکن ستارہ کے چینل تک اس چیز کی خرابی پہنچ سکتی ہے۔ یہ مریم سسٹر نے پہنچایا ہے سب کو اس چیز میں کہ یہاں پر بھی نظر ڈالو، یہ چھوٹی سی چیز نہیں ہے، اس سے بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ خیر جناب، اللہ کرے کہ کسی کے لیے کوئی پریشانی نہ بنے، اور سب کچھ اچھا کچھ پوائنٹس تھے میرے، اور وہ رہ گئے تھے کل۔ نجمہ نے جو اپنے والد سے ریلیٹڈ ریئیکشن دیا تھا اس کے اوپر، خیر کرنے کو تو بہت بڑی ڈیبیٹ ہے جو اس نے رکھی ہیں، لیکن جیسے جیسے جو ہے موقع ملے گا ہم انشاءاللہ بہت سارے پوائنٹس کے اوپر بات کریں گے۔ اس وقت کچھ اہم پوائنٹس ہیں جن کے اوپر میں بات کرنا چاہ رہی ہوں۔ اس نے اپنی جتنی بھی وہ کہانی سنائی ہے، جو کچھ اس کی زندگی میں گزرا ہے، اس سے ریلیٹڈ میں یہ کہوں گی، ابھی نوشین سسٹر کی لائیو لگی ہوئی تھی، اس میں بھی کافی سارے پوائنٹس رکھے گئے کہ ہر عورت اپنے دم پر، اپنے بلبوتے پر اپنی زندگی کو بہتر کر سکتی ہے، اور ہر فیملی مل کر اپنے جو ہے مستقبل کے لیے بہتر سوچ سکتی ہے۔ اور کتنے لوگوں نے آ کر جو ہے مجھے بھی کامنٹ کیا اور کہا کہ اس کو فاروق کے ساتھ زندگی گزارنے میں تکلیف تھی، حالانکہ اس کا بھائی بھی جو ہے وہی کھیتی باڑی کا کام کر رہا ہے سعودیہ میں، اور وہی کام جو ہے اس کا شوہر یہاں کر رہا ہے، مطلب سیم کام ہے، سیم چیزیں ہیں، کافی ساری چیزیں ہیں۔ دیکھیں، میں آپ سب کی باتوں کے ساتھ سہمت ہوں، آپ سب کے پوائنٹس جو ہیں وہ بہت اچھے ہیں، بہت زبردست آپ نے پوائنٹ رکھا، اور واقعی زندگی میں چیز ہوتی ہے کہ آپ خود اپنے آپ کو بنا بھی سکتے ہیں، سنوار بھی سکتے ہیں، لیکن آپ کا پارٹنر بھی تو پھر اس ٹائپ کا ہونا چاہیے۔ یہاں میں یہ نہیں کہوں گی کہ اس کے باپ نے غلطی کی ہے، اس کے باپ نے جو رشتہ کیا وہ تو اس نے اپنی بھرپور لالچ کو سوچ کر کیا، اس کے اوپر میں آگے روشنی ڈالوں گی، لیکن یہاں پر اس بیچاری کی قسمت نے ساتھ نہیں دیا۔ کیونکہ یہ رشتہ ایک لالچ کی بیس پر جوڑا گیا تھا۔ جو چیزیں لالچ کی بیس پر، خود غرضی کی بیس پر، ہوس کی بیس پر جوڑی جاتی ہیں، وہ چیزیں پھر اسی ٹائپ کا رزلٹ لے کر آتی ہیں۔ یعنی کہ ایک تو ہو گیا آپ نے غریب گھر میں بیٹی دے دی، پھر اس کی زندگی مشکل ہے، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو کم سے کم اپنے برابر والے لوگوں میں رشتہ طے کرنا چاہیے تھا۔ اب اگر آپ نے بیٹی کو اپنے سے ویل آف لوگوں میں دیا، جیسے کہ اس وقت یاسین مرحوم انکل جو ہیں ان کی جائیداد ان تمام بھائیوں میں، انہوں نے خود بتایا ہے رئیس انور نے کہ یاسین مرحوم کی جائیداد جو ہے وہ ان بھائیوں میں سب سے زیادہ تھی، ٹھیک ہے؟ تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو انہوں نے اپنے سے اچھے گھر میں بیٹی کی شادی کی تھی، لیکن نیت کا فطور تھا۔ تو ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ وہ مرد فاروق جو ہے وہ صحیح کماش کا نہیں تھا، وہ اللہ معاف کرے بیوڑا مزاج، رنگین مزاج۔ کیسے اس بندی نے کہا کہ وہ دوستوں کے پاس چلا جاتا تھا اور کئی دن گھر واپس نہیں آتا تھا۔ تو کون ایسا مرد ہوگا جو بغیر کسی جاب کے، بغیر کسی اپنے بزنس میٹنگ، بزنس ٹور کے بغیر ویسے ہی دوستوں کے پاس جائے اور کئی دن، کئی مہینے گھر واپس نہ آئے؟ تو وہ کوئی آوارہ مزاج مرد ہی ہوگا۔ اب آپ دلبر کو ہی دیکھ لیں، اسی ٹائپ کا انسان ہوا ہوگا، شاہ رخ کو دیکھ لیں، اسی ٹائپ کا انسان ہوا ہوگا۔ تو یہ کہنا کہ بھائی جو آپ سوچ لیتے ہیں، جو آپ اپنے بچوں کے لیے اگر آپ یہ دیکھ لیتے ہیں کہ اچھا گھر ہے اور آپ یہاں دیں گے، لیکن اس کے ساتھ اگر آپ کی نیت خراب ہے نا، تو پھر وہ بھگتان آپ کی اولاد ہی بھگتتی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ ماں باپ کا کیا بچوں کے سامنے آتا ہے۔ اچھا، اب میں کیا کی طرف جا رہی ہوں، اور کیا کی طرف جانے سے پہلے میں تھوڑی سی بات یہ رکھوں گی، جو آپ میری پیاری بہنوں نے کامنٹس کیے ہیں، یا جو پوائنٹ آف ویو نوشین سسٹر کی آج لائیو میں ڈسکس کیا جاتا ہے، اس اعتبار سے اگر میں بات کروں تو میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ فاروق کے پاس بھی ایجوکیشن نہیں ہے، اور اصغر کے پاس بھی آئی تھنک کوئی خاص ایجوکیشن نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور دونوں تقریباً ایک ہی خاندان کے پوت سپوت کپوت جو بھی بنتے ہیں وہ کہہ لیں، ٹھیک ہے؟ لیکن یہاں پر چوری چکاری کے حساب سے دیکھا جائے تو اصغر آگے رہا، چالاکی، چوری چکاری، عیاری، مکاری،
وہ اس چیز میں آگے رہا تو وہ ابھی تک چل رہا ہے، ٹھیک ہے، اچھا نہیں چل رہا، ذلیل ہو رہا ہے، آگے پتہ نہیں جا کر کیا ہوگا، وہ علیحدہ ٹاپک ہے، اللہ بہتر جانے۔ لیکن جو فاروق تھا وہ بھی سیم کیٹیگری سے بلانگ کر رہا ہے، اور وہ جو ہے کیا نکلا، وہ چور اچکا بدماش یا لوگوں کو بلیک میل کرنے والا، پریشان کرنے والا تو مجھے نہیں لگتا۔ ابھی تک کی جتنی ہم نے اس کی بلاگنگ دیکھی، نجو کی، ان کی زندگیوں کے جو معاملات دیکھے، وہاں فاروق میں ہمیں صرف اور صرف یہ سننے کو ملا اور دیکھنے کو ملا کہ وہ بیوڑا ٹائپ شخص ہے، اور گھر کو زیادہ توجہ نہیں دیتا، بچوں کو توجہ نہیں دیتا، جاتا ہے تو غائب ہو جاتا ہے، اور ان کے گھر میں اسی چیز کے اوپر لڑائیاں چلتی رہتی ہیں کہ وہ عیاش قسم کا انسان ہے۔ اصغر جو ہے اس میں عیاشی بھی ہے، لیکن اس میں لالچ اور چالاکی بھی ہے۔ اصغر جو ہے وہ جائیدادیں خریدتا ہے، دوسروں کو لوٹتا ہے، اور فاروق جو ہے وہ جائیدادیں بیچ بیچ کر دوسروں پر لٹاتا ہے۔ تو یہ چیز فرق کرتی ہے، لائف سٹائل کے اوپر بہت بڑا اثر پڑتا ہے۔ خیر، آپ لوگوں کے پوائنٹ آف ویو کی وجہ سے ہی جو ہے میں نے مزید اس پہ غور و غوض کیا، تو پتہ چلا کہ ہاں بھئی یہ چیز ایسے بھی ہو سکتی ہے۔ خیر، تھوڑی سی چیز یہاں پر رکھنا یہ تھا کہ آج کل جتنے بھی یہ بلاگ چل رہے ہیں، جو حاجی غلام اپنی بیٹی پر ریئیکشن دے رہا ہے، بیٹی جو ہے وہ باپ پر ریئیکشن دے رہی ہے، آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے، ایک دوسرے کو چوک میں پکڑ کے گھسیٹ رہے ہیں باپ بیٹی، اس سب کے پیچھے سلمیٰ کا ہاتھ، اور سلمیٰ کا ہاتھ آج سے نہیں ہے۔ لڑائی کہاں شروع ہوئی ہے؟ نجو اور بابے کی لڑائی جو شروع ہوئی ہے نا، وہ شروع ہوئی ہے فاطمہ اور وقار کی شادی کے وقت۔ فاطمہ اور وقار کا رشتہ جو ہے وہ سلمیٰ کو بالکل بھی ایک آنکھ نہیں بھایا تھا، حالانکہ وقار وہ شخص ہے جس کو سلمیٰ ٹھکرا چکی تھی، جس کو سلمیٰ نے انکار کر دیا تھا اپنی بیٹی کا رشتہ دینے سے۔ آپ سب کو یاد ہوگا یہ وائس سلمیٰ کی ہی لیک ہوئی تھی پبلک میں، اور سلمیٰ نے کہا تھا کہ وقار فیملی کا مجھے فون آیا تھا، یا وقار کا آیا تھا، یہ لوگ رشتہ مانگ رہے تھے، تو میں نے کہا کہ اپنی اوقات دیکھو، اپنی اوقات میں رہ کر بات کرو، ٹھیک ہے۔ یہ جواب وہ دے چکی تھی۔ اب جب اس نے جواب دے دیا تھا، پھر یہ تو نہیں ہے کہ وہ لڑکا وقار جو ہے وہ ساری زندگی کے لیے جو ہے وہ خود کو کیا سمجھ کے بیٹھ جاتا، وہ کیا کہتے ہیں، چھوت ہوتے ہیں، پتہ نہیں کیا کہتے ہیں نا، ایسا کچھ کہتے ہیں، اللہ معاف کرے، تو ایسا کچھ سمجھ کے بیٹھ جائے، ایسا تو ممکن نہیں، اس نے کہیں نہ کہیں تو شادی کرنی تھی۔ اب دیکھیں قسمت یہ کہ اس کا رشتہ طے ہوا نجو کے گھر، ٹھیک ہے، ساری مہربانی ستارہ کی ہے، لیکن قسمت بھی جو ہے وہ بہت بڑی ویلیو رکھتی ہے بیچ میں، اگر اللہ نہ چاہے تو چیزیں نہیں ہوتی، یہ ایسے ہی لکھا ہوا تھا۔ لیکن پھر سلمیٰ کو تکلیف ہونا شروع ہو گئی، اب بہن تم نے اپنی بیٹی تو دینی نہیں تھی، پھر تمہیں کس بات کی تکلیف؟ لیکن وہ چیز اس سے برداشت نہیں ہوئی کہ وہی وقار جو ہے وہ کیسے، اس کو کیسے ہی اپنی بیٹی دے سکتی ہے؟ نہیں، اس وقار کو تو جو ہے اس نے بیٹی نہیں دینی تھی، بھئی تم نے نہیں دینی تھی، پھر تمہاری بلا سے جو بھی دے۔ اس نے اپنے سسر کو اتنی پٹیاں پڑھائیں کہ حاجی غلام جب پاکستان میں تھا، فاطمہ کی شادی کی تیاری تھی، اس وقت حاجی غلام نے ستارہ کے کہنے پر گھر کو تو کلر کروا دیا، کیونکہ وہ ستارہ کی ماں کا گھر ہے، اور ستارہ کی ماں نے ہی کہا ہوگا کہ رخصتی جو ہے وہ میرے گھر سے ہوگی، میں بچی کی دادی ہوں، اس کے ماں باپ کے گھر کی کنڈیشن اچھی نہیں ہے، تو میرا گھر ذرا اچھا بنا ہوا ہے، کلر کروا دیتے ہیں اور رخصتی وہیں سے کرتے ہیں۔ لیکن حاجی غلام کو سعودیہ سے چابی بھر دی گئی تھی کہ یہ لوگ ایسے ہیں، یہ لوگ ویسے ہیں، اور تمہاری تو کوئی سن نہیں رہا، کوئی مان نہیں رہا، اگر تم جو ہے اتنا دم خم رکھتے ہو تو اس رشتے کو روکو۔ اور وہاں سے پٹی لگانے والا اصغر، اور اصغر کی چابی بھرنے والی سلمیٰ تھی، ٹھیک ہے۔ اس دن سے اس باپ بیٹی کے بیچ میں چیزیں خراب ہوئیں۔ اچھا، نجو کو اندر خانے باتیں جب پتہ چلی کہ میرا باپ یہ رشتہ خراب کرے گا، تو نجو ڈر گئی، اس لیے ڈر گئی، ہاں میں نجو کو بالکل بھی سپورٹ نہیں کر رہی، لیکن حقیقت کی بات رکھ رہی ہوں کہ آپ سب کو یہ سٹوری یاد ہوگی کہ یہ سٹوری پبلک میں رکھی گئی تھی، اور یہ رئیس انور کی طرف سے بھی رکھی گئی تھی، یہ نجو کی طرف سے بھی رکھی گئی تھی کہ زہری کا جب نکاح تھا سعودیہ میں، اور منڈپ کہتے ہیں انڈین لینگویج میں، اور پاکستانی لینگویج میں اس کو کیا کہتے ہیں بھائی، شادی کا جو سٹیج ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہاں سے دولہے والوں کو بھگا دیا گیا تھا۔ کوئی شرط رکھ رہا تھا حاجی غلام، جو اگلوں نے نہیں مانی، اور اس طرح بیٹی کا نکاح ٹوٹ گیا، نہیں ہوا، گھر آئی بارات واپس چلی گئی۔ یہ کانڈ جو ہے یہ غلام چاچا جو ہے وہ کر چکا ہے، ٹھیک ہے۔ اب نجو کو یہ خبر کہیں ملی کہ حاجی غلام نے سوچا تھا کہ میں ایسی شرطیں رکھوں گا نکاح کے ٹائم پر، اور میں اڑ جاؤں گا، میں مانوں گا نہیں، تو یقیناً یہ شادی نہیں ہوگی۔ چابی بھرنے والی سلمیٰ تھی، ٹھیک ہے، اور باپ کو پٹی لگانے والا اصغر تھا، اور رشتہ خراب کرنا تھا بابا نے، اور رپورٹ مل چکی تھی نجو کو۔ تو نجو نے کیا کیا کہ ستارہ کی منت سماجت کر کے بچی کی شادی وہاں کروا دی، راتوں رات ستارہ نے اپنا گاؤں والا گھر کلر کروایا، اور سارے انتظامات وہاں سے کیے۔ اور پھر حاجی غلام جو آج گلے دیتا ہے کہ مجھے نکاح میں نہیں شامل کیا گیا، تو حاجی غلام انکل صاحب، یہ بھی سلمیٰ کی کارستانی تھی، یہ بھی تم سے تمہارے اصغر نے کروایا تھا۔ تو اس کے اوپر بھی آپ کو خود دھیان ہونا چاہیے کہ آپ کسی کے ہاتھ کی کٹ
कठपुतली बने हुए हो ना, तो फिर अक्सर आपकी अपनी फैमिली आपसे चीज़ें छुपाती है, आपको साइड पर रखना पड़ता है, फैमिली की मजबूरी होती है, ठीक है। तो उन मजबूरियों को समझ लेना चाहिए, क्योंकि फैमिली जो है वो आखिर में भी फैमिली ही होती है। आपको सलमा ने जैसे मैं नहीं कह रही कि नज्जो बहुत अच्छी नेक औरत है, आपको सलमा ने जैसे कठपुतली बनाया हुआ है, कम से कम ये चीज़ें जो है आप दोनों को पब्लिक में नंगा कर रही हो और सलमा तमाशबीनों की तरह यहाँ सिर्फ़ और सिर्फ तमाशा देख रही है। अच्छा, नज्जो कहती है कि मैंने जो है जायदाद ले ली, ऐसा लग रहा है मैंने जायदाद नहीं ली, कोई पंगा ले लिया है। तो तुमने गलत किया। जिस दिन पहले दिन तुम्हारी वीडियो आई थी तुमने कहा भाई मैं खुश भी हूँ और ख़फ़ा भी हूँ, मुझे समझ नहीं आ रही मुझे खुश होना चाहिए मुझे ख़फ़ा होना चाहिए, क्योंकि मेरे भाई ने बहुत दुख में ये जगह बेची है, ठीक है। उस वक्त मैंने तुम्हें कहा था कि तुम्हें अपने भाई की जगह नहीं ख़रीदनी चाहिए थी, सारी ज़िंदगी तुम्हारी जान नहीं छूटेगी। तुम्हें अगर प्लॉट ही लेना था किसी और की जगह पर ले लेती, ये ज़मीन तुम नहीं ख़रीदती। लेकिन उस वक्त सल्लू ने भी बहुत कम पैसों में, बहुत कम एडवांस में उसको जगह दे दी इंस्टॉलमेंट पे, क्योंकि सल्लू ये जानता है कि ये ज़मीन असगर ने बेचने नहीं देनी थी। गांव देहात में ऐसी जगहें होती हैं कि जहाँ जो है वो दो भाइयों की या दो कज़नों की इकट्ठी ज़मीन हो, एक बेचना चाह रहा हो और दूसरा अपनी मन मर्ज़ी के रेट लगाए और अगला ना बेचे, तो फिर वो उस जगह को ख़राब कर देते हैं, किसी को ख़रीदने नहीं देते। और सेम चीज़ असगर ने करनी थी और ये जगह किसी ने नहीं ख़रीदनी थी। इसको फिर पंगे वाली जगह कहते हैं। तो पंगे वाली जगह तो नज्जो आपने ले ली। अब आप पब्लिक में आकर कहती हैं कि मैंने जायदाद ना ली, कोई पंगा ले लिया। तो पंगा तो आपने लिया बहन, आपको जायदाद ही लेनी थी ना, आपने अपनी बेटियों की सर छुपाने की जगह ही सोची हुई थी। तो आपको जो है वो किसी और जगह पे आप प्लॉट ले ली थी, ज़रूरी तो नहीं था कि आपको सेम प्लॉट ख़रीदना। खैर, एक और चीज़ यहाँ पर मैं कहूँगी, नज्जो ने एक बात कही। नज्जो ने कहा कि जब फ़ारूक ज़मीन बेच रहा था, फ़ारूक को पैसों की ज़रूरत थी, तो वो ज़मीनें असगर ने ख़रीदी, कुछ में जो है वो पैसे फिर वापस कर दिए कि नहीं हमें नहीं चाहिए। और फिर जो है फ़ारूक दुकानें बेच रहा था, तो एक दुकान जो है वो किसी और पर बेच चुका था। उसके बाद जब दूसरी बेच रहा था तो नज्जो कहती है कि मैंने इसको कहा कि बेचनी ही है तो मेरे भाई से बात कर लो, शायद वो ख़रीद ले, या मेरे भाई पे बेच दो। हाँ, इसने ऐसे कहा था, इसने कहा कि बेचनी ही है तो मेरे भाई पर बेच दो, ठीक है। अच्छा, नज्जो ने कहा कि जब फ़ारूक ज़मीनें बेच रहा था, जायदादें बेच रहा था, आपका बेटा आप धड़ल्ले से ख़रीद रहे थे, तब आप लोगों को कोई दुख नहीं हुआ। ज़ाहिर सी बात है आप लोगों को मिल रहा था, यासीन मरहूम की जायदादें, फ़ारूक की जायदादें आप लोगों को मिल रही थी, आप लोग खुशी खुशी ख़रीद रहे थे उन चीज़ों को। वैसे ये हैरत की बात है ना कि जब आपको मिल रही थी आप खुशी खुशी ख़रीद रहे थे, आप ये सोच ही नहीं रहे थे कि आपकी बेटी इस वक्त मुश्किल हालात में, कल वो कैसे सर्वाइव करेगी, वो तो अपनी जायदादें बेच रही। आज जब आपके बेटे बेचते हैं तो आप कहते हैं हाय बड़ा दुख हो रहा है और ये जवानी में अपनी जायदादें बेच रहा है, कल ये अपने बच्चों के लिए क्या करेगा। लेकिन जब फ़ारूक जायदादें बेच रहा होता था और नज्जो कुड़ती रहती थी कि वो बेवड़ा है और वो ये चीज़ें बेच रहा है, तो आप लोग खुशी खुशी वो चीज़ें ख़रीदते थे। यही तो फ़र्क होता है ना, अपनी औलाद के लिए और किसी की औलाद के लिए। हाजी ग़ुलाम साहब, यही फ़र्क होता है। दूसरी चीज़ ये है कि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आपको भी यासीन मरहूम से जेलसी थी, दुख था, तकलीफ़ थी, कोई कुढ़न थी आपके अंदर। क्यों? क्योंकि सुनने में आया है, ये चाचा अनवर ने बताया, रिएक्शन आया था उसका कुछ अरसा पहले, 1.5 साल पहले उसका रिएक्शन आया था। तो उसने कहा था कि मरहूम यासीन जो है वो हाजी ग़ुलाम को पसंद ही नहीं करता था और उसने अपने घर पर आना इसका बंद कर रखा था। वो इससे मेल जोल नहीं रखता था, अपने घर में आने की परमिशन नहीं देता था। लेकिन इस शख्स ने इतनी मैली नज़र रखी हुई थी कि इसने उसकी डेथ के बाद उसकी बीवी से निकाह भी किया और उसके बेटे को अपनी बेटी भी दी, ठीक है। उसके घर में जो है राज करने के लिए बेटी दी। उसकी बेटी के अपने मुंह से निकला कि आपने सिर्फ बड़ा घर ही देखा था, यानी कि हाजी ग़ुलाम की मरहूम यासीन के बड़े घर पर नज़र थी। और फिर उसकी बीवी से निकाह किया, उसका घर भी जो है उसके घर में इकलौता बेटा था, ज़ाहिर सी बात है, तो उसके घर में अपनी बेटी को घुसा के घर की वो तबाहियाँ निकलवाईं। और उसके बाद जब जब दामाद ज़मीनें जायदादें बेचता रहा, वो ख़रीदते रहे, खुश होते रहे कि यासीन मरहूम के पास आज कुछ नहीं बचा, सब हमारे हाथ आ गया। तो ये कैसे फिर आप लोग कह सकते हैं कि हम खुश होंगे, हमारे बच्चे खुश होंगे, हमारी आबादियाँ होंगी, हमारी कमाइयाँ होंगी, हमारा नाम होगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आप लोगों की सोच ही गलत थी, सोच की बुनियाद ही गलत थी। अंकल ग़ुलाम, आप अंदर खाने मरहूम यासीन से बदले ले रहे थे क्योंकि वो आपको पसंद नहीं करते थे। आपकी ज़ात में कुछ ऐब थे जिनकी वजह से वो आपको अपने घर नहीं आने देते थे, आपकी पर्सनैलिटी को पसंद नहीं करते थे। तो आपने भी खूब जो है हाथ धोए बहती गंगा में और इस चीज़ का फ़ायदा उठाया कि आओ मरहूम यासीन, मुझे रोक सकते हो तो रोक लो।
تو یہ سارا کچھ مجھے تو یہی نظر آیا ہے اس سارے سینیریو کے اندر. جو آپ کی بیٹی نے پردے چاک کیے ہیں اس سے یہی پتہ چلتا ہے کہ آپ خوشی خوشی جو ہے اپنے مرحوم یاسین کے بیٹے کی بربادیوں کو دیکھ کے انجوائے کرتے ہوتے تھے، کیونکہ آپ اپنے بیٹوں پہ خود مرتے ہو اور وہ اس کے پاس جائیداد بھی زیادہ تھی، بیٹا بھی ایک تھا، تو کہیں نہ کہیں آپ کے اندر جیلسی کا فیکٹر موجود تھا اور اس سے یہ ساری چیزیں خراب ہوئی ہیں. خیر جناب، بہت لیندی ہو گیا ہے ریئیکشن. خیر جناب، لائک ضرور کیجیے گا، سبسکرائب نہیں کر رکھا سبسکرائب کیجیے گا اور لائک کرنا بالکل نہ بھولیے گا. اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.